बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अंतराग न्यूज़ की जानिब से पेश खिदमत है दिन भर की तमाम बड़ी और अहम खबरें। जम्मू व कश्मीर के वज़ीर आला अब्दुल्ला ने पीर के रोज़ वाज़ेह किया है कि हुकूमत के पास बिजली फीस में इजाफा का कोई मनसूबा ज़ेर गौर नहीं है। उन्होंने कहा कि अफवाहें बिलाजोज़ हैं और आवाम को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। वज़ीर आला ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं न सिर्फ वज़ीर आला हूँ बल्कि रियासती बिजली का वज़ीर भी हूँ। अगर कोई तजवीज़ ज़ेर गौर होती तो सबसे पहले मेरा इल्म में होती। कोई बिजली हाइक नहीं है ना, कोई बिजली हाइक नहीं है। ये पता नहीं कहां से बात चल रही है। मैं पावर मिनिस्टर हूं ना, अभी तक इस तरह का कोई फाइल, मेरी दस्तखत तो छोड़िए, इस पे मेरे साथ कोई डिस्कशन भी नहीं हुआ है। कोई इस तरह का प्रस्ताव गवर्नमेंट के सामने नहीं है कि हम बिजली के फीस को हाइक करेंगे या नहीं करेंगे। हमने बजट में भी ये कहा था कि फिलहाल हम बिजली की फीस जो है वो बढ़ा नहीं रहे हैं। अब खामखा जो है इस चीज को जो है एक बहस का मुद्दा बनाया हुआ है। मैं आपसे दोबारा कहता हूँ, अब एज पावर मिनिस्टर इस तरह का कोई प्रपोजल मेरे सामने नहीं। पीडीपी की खवातीनों विंग ने पीर को यहां बिजली फीस में मुआवजा 20% इजाफे के खिलाफ एहतजाज दर्ज किया। एहतजाजी खवातीन यहां पार्टी हेडक्वार्टर पर जमा हुए और उन्होंने हाथों में कार्ड उठा रखे थे और वो बिजली फीस में मुआवजा इजाफे की मुखालफत में नारेबाजी कर रहे थे। इस मौके पर एहतजाजी खवातीनों ने बताया कि जो गरीब लोग सर्दियों में मुश्किल से ही अपने अयाल को पाल सकते हैं वो इतनी बड़ी मिकदार में बिजली फीस को कैसे अदा कर सकते हैं। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक वादी कश्मीर में 10 दिसंबर तक मौसम में बड़े पैमाने पर किसी बड़ी तब्दीली का कोई इम्कान नहीं है। मुतल्लिका महकमे के एक तर्जुमान ने बताया कि वादी में 24 नवंबर से 1 दिसंबर तक मौसम आमतौर पर खुश्क रहने का इम्कान है। उन्होंने कहा कि 2 दिसंबर को मौसम आमतौर पर अबरारूद रहने के साथ दोपहर के बाद पहाड़ी इलाकों में कहीं कहीं हल्की बर्फबारी मुतवक्का है। उन्होंने कहा कि बाज़न वादी में 3 दिसंबर से 10 दिसंबर तक एक बार फिर मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। ग्रैंड मुफ्ती नासरुल इस्लाम ने दिल्ली में होने वाले अलमनाक हमले की शदीद मजम्मत करते हुए इसे बुज़दिलाना फ़ाल और इंसानियत के खिलाफ संगीन जुर्म करार दिया। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द का कोई मजहब, कोई बरादरी और कोई शनाख्त नहीं होती, इसका वाहिद मकसद इंसानियत को नुकसान पहुँचाना है। मुफ्ती आज़म ने हुकूमत पर जोर दिया कि वो इस वाक़े में मुलविस अफराद की जल्द से जल्द निशानदेही करे और मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए सख्त कार्रवाई अमल में लाए। आज आपको यहाँ बुलाने का बुनियादी मकसद ये है कि जो वाक़ात और हालात पैदा हो रहे हैं और जिन हादसात में जन्म ले लिया उसकी वजह से इंसान और इंसानियत का सीधा ज़मीन बिखर रहा है। सबसे पहले रियासत जम्मू और कश्मीर के तमाम
لوگوں کی جانب سے دلی دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔ اس بات کا بھی افسوس ہے کہ اس مذموم حرکت کے بعد نوگام میں ایک خطرناک دھماکہ ہوا جس میں بہت سارے لوگ اپنی قیمتی جانوں سے محروم ہوئے۔ یہ بھی قابل افسوس ہے۔ دہشت گردی کا نہ تو انسانیت سے کوئی تعلق ہے اور نہ ہی مذہب سے، کیونکہ مذہب اور انسانیت میں ان جیسے حرکات کی کوئی جوازیت نہیں۔ انسان اور انسانیت کا خون ارزان کرنا غیر انسانی اور غیر اخلاقی عمل ہے، اور یہ ناقابل تلافی نقصان ہے۔ اس سے قبل پہلگام کا جب واقعہ رونما ہوا، اس کی ہر سطح پہ مذمت کی گئی۔ میں نے اس پہ احتجاج کی کال دے دی، جس پہ لبیک ہوا اور جس کے نتیجے میں تمام لوگوں نے بلا لحاظ مذہب و ملت اس ناقابل قبول حرکت کی مذمت کی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہر ایک کشمیری کو اس کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا جا سکتا ہے؟ یہ سوال بھی ہر ایک کی زبان پر ہے۔ کیا پوری کشمیری قوم کو اس کے لیے سزا دی جا سکتی ہے؟ ہمارے بچے جو تعلیم یا تجارتی سرگرمیوں میں کشمیر سے باہر مصروف العمل ہیں، ان کو کن ناکردہ گناہوں کی بنا پہ ہراساں کیا جا رہا ہے۔ پہلگام واقعہ کے بعد پوری کشمیری قوم نے دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھائی اور اس کو مسترد کیا۔ ہمارے بچے اور تاجر جو ہندوستان کے مختلف شہروں اور قصبوں میں تعلیم اور تجارت کے سلسلے میں مصروف ہے، وہ بہتر سلوک کی توقع کرتے ہیں۔ کشمیر سرزمین اولیاء ہے۔ یہاں کے صوفیہ نے محبت، اخوت اور امن کا پیغام دے دیا۔ دلی معاملے کی تحقیق ہونی چاہیے اور مجرموں کو سزا ملنی چاہیے۔ وادی کشمیر میں سردیوں کے بادشاہ 40 روزے چلے کلان کی آمد کے قریب ایک ماہ قبل ہی ٹھٹھتی سردیوں کا زور جاری ہے، اور اس دوران سری نگر میں رواں سیزن کی ایک اور سرد ترین رات ریکارڈ ہوئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے ترجمان کے مطابق گرمائی دارالحکومت سری نگر میں کم از کم درجہ حرارت -3.2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے، اور رواں موسم کی اب تک کی سرد ترین رات ریکارڈ ہوئی ہے۔ سری نگر میں گزشتہ شب کا درجہ حرارت -2.8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا تھا۔ وادی کے مشہور سیاحتی مقام پہلگام میں کم از کم درجہ حرارت -4.0 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے، اور جبکہ وادی کے دوسرے مشہور سیاحتی مقام گلمرگ میں شابانہ درجہ حرارت -1.9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے۔ ادھر لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے پیر کے روز جموں کے ایک علاقے میں واقع جموں کشمیر پولیس کے کمانڈو ٹریننگ سینٹر CTC کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے خصوصی تربیتی ماڈیولز اور دیگر سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ LG کو آپریشن تیاری، انشاءت ملٹنسی کی خصوصی تربیت اور ٹیکنیکل ٹریننگ کے حوالے سے بریف دیا گیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ انہوں نے ٹریننگ حاصل کرنے والے پولیس اہلکاروں سے بھی بات چیت کی۔ اور پلوامہ پولیس نے پیر کی روز ضلع کے مختلف اسپتالوں میں سٹاف لاکرز کا اچانک اور مؤثر معائنہ کیا۔ اس کارروائی کا مقصد اسپتال کی عمارتوں اور سہولیاتوں کو کسی بھی ممکن غلط استعمال سے بچانا اور اندرونی سیکیورٹی نظام کو مزید مضبوط کرنا تھا۔ سرکاری ذرائع کے مطابق یہ اچانک چیکنگ صبح کے اوقات میں مختلف پولیس ٹیموں نے اسپتال انتظامیہ کے تعاون سے انجام دی۔ اسپتال چونکہ حساس اور عوامی آمد و رفت والا مقامات ہوتا ہے، اس لیے پولیس نے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے خصوصی توجہ دی کہ ان سہولیاتوں کو کسی غیر قانونی سرگرمی یا مشکوک مواد کے ذخیرے انداز کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد یونس کھٹانہ کو دیجیے اجازت۔ آپ دیکھتے رہیے اننت ناگ نیوز۔